तबारक व तआला अपने प्यारे हबीब की शान अक़दस में इरशाद फरमाता है वलसौफ युअतीका रब्बुका फतरदा। ए महबूब अन करीब तुम्हारा रब तुमको इतना अता करेगा तू राजी हो जाएगा। आप तारीख पढ़िए तो मालूम होगा कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाए तो दिल में यही अरमान रहा कि अल्लाह तबारक व तआला मुझसे राजी रहे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाए तो दिल में यही ख्वाहिश रही कि अल्लाह ताला मुझसे राजी रहे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ लाए तो दिल में यही अरमान मचलता रहा कि अल्लाह मुझसे राजी हो जाए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ लाए तो दिल में यही शौक रहा कि अल्लाह तबारक व तआला मुझसे राजी हो जाए। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ लाए तो दिल में यही तमन्ना रही कि अल्लाह तबारक व तआला मुझसे राजी हो जाए। दुनिया में जितने औलिया अल्लाह है सभी अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा चाहते हैं। हर इंसान अल्लाह की रज़ा चाहता है। चरिंद परिंद अल्लाह की रज़ा चाहता है। शजर व हजर अल्लाह की रज़ा चाहता है। हिजर व बर अल्लाह की रज़ा चाहता है। खुश्क व तर अल्लाह की रज़ा चाहता है। शम्स व कमर अल्लाह की रज़ा चाहता है। बागों के बुलबुल अल्लाह की रज़ा चाहता है। चांद की चांदनी अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा चाहती है। तमाम फरिश्ते अल्लाह की रज़ा चाहते हैं। लोह कलम अल्लाह की रज़ा चाहते हैं। अर्श व कुर्सी अल्लाह की रज़ा चाहती है। सारी दुनिया अल्लाह की रज़ा चाहती है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला अपने प्यारे हबीब की रज़ा चाहते हैं। वलसौफ युअतीका रब्बुका फतरदा। खुदा की रज़ा चाहते हैं दो आलम। खुदा की रज़ा चाहते हैं दो आलम। खुदा चाहता है रज़ाए मोहम्मद। रब्बे करीम ने हर एक नबी को महराज अता की है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को महराज नसीब हुई तो इसी धरती पर नूह अलैहिस्सलाम को महराज हुई, तो इसी धरती पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम को महराज हुई, तो इसी आसमान के नीचे हुई इस्माइल अलैहिस्सलाम को महराज हुई, तो इसी धरती के ऊपर हुई मूसा अलैहिस्सलाम को महराज, तो इसी जमीन पर हुई दाऊद अलैहिस्सलाम। जब अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे हबीब को महराज अता किया तो मक्के के गलियों में नहीं, मदीने की गलियों में नहीं, अरब की सरजमी में नहीं, गारे हीरा में नहीं, ताइफ के बाजार में नहीं, खाना काबा में नहीं, बैतुल मुक़द्दस में नहीं, बल्कि आसमान से आगे, सिदरा से आगे, लोह कलम से आगे, मकां से आगे, ला मकां से आगे, यूं कहिए कि आगे से भी आगे बुलाकर मेराज से नवाजा। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे हबीब को वो अज़मत अता की है कि आज तक किसी को मिली है न किसी को मिल सकती है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाता है कि हम देख रहे हैं बार बार आसमान की तरफ मुंह करना तो जरूर, हम तुमको फेर देंगे इस क़िबला की तरफ जिसमें तुम्हारी खुशी हो। अभी अपना मुंह फेर दो मस्जिद हराम की तरफ। इस आयत करीमा में बेज़ाहिर क़िबला बदलने का हुक्म हो रहा है, मगर ईमानी नज़र से देखा जाए तो इस आयत से सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान ज़ाहिर हो रही, सरकार की अज़मत ज़ाहिर हो रही, प्यारे हबीब की अज़मत ज़ाहिर हो रही। इसलिए कि तमाम इंसानों का काबा सरकार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है। इसीलिए तो आला हजरत फरमाते हैं हाजियो आवो शहंशाह का रोजा देखो, काबा तो देख चुके अब काबे का काबा देखो। हिजरत के बाद हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बैतुल मुक़द्दस की तरफ नमाज पढ़ा करते थे। यहूदुन नसारा का काबा भी यही था। इस बात पर यहूदी ताना देते कि हुजूर अलैहिस्सलाम तमाम अहकाम में तो हमारी मुखालिफत करते हैं मगर हमारे क़िबला की तरफ नमाज पढ़ते हैं। इस एतराज की वजह से हुजूर अलैहिस्सलाम को रंज होता। और दूसरी वजह यह है कि काबा बनाने वाला हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हुजूर अलैहिस्सलाम इब्राहिमी है। हुजूर अलैहिस्सलाम की ख्वाहिश ये थी कि खाना काबा किबला हो जाए। एक दिन जिब्रील से फरमाया है जिब्रील मेरा दिल ये चाहता है कि खाना काबा की तरफ नमाज पढ़ूं। तो जिब्रील ने अर्ज किया या रसूल अल्लाह मैं तो बंदा
بندہ خدا ہوں، بغیر حکم کے کچھ نہیں کر سکتا، آپ تو حبیب اللہ ہے، آپ کی دعائیں رد نہیں کی جاتی ہے۔ یہ کہہ کر جبریل چلے گئے۔ حضور علیہ السلام وہیں کے انتظار میں آسمان کی طرف سر اٹھا کر دیکھنا شروع کیا۔ اللہ تعالیٰ کو یہ محبوبانہ ادا بہت پسند آئی اور فرمایا اے محبوب ہم تمہاری پیاری پیاری ادا کو دیکھ رہے ہیں، اچھا اے محبوب ہم اسے قبلہ بنا دیتے ہیں جسے آپ پسند فرمائیں، اپنا رخ اسی طرف کر لیجئے جو قبلہ آپ کو پسند ہو۔ حضور علیہ السلام حالات نماز ہی میں اپنا چہرہ اقدس بیت المقدس سے مسجد حرام کی طرف پھیر لیے اور سارا زمانہ خانہ کعبہ کی طرف پھر گئے۔ رسول کو بشر کہنا کفار کی عادت ہے، رسول کو بشر ابو جہل نے کہا، رسول کو بشر ابو لہب نے کہا، فی زمانہ رسول کو بشر عبد الوہاب نجدی نے کہا، رسول کو بشر اشرف علی تھانوی نے کہا، رسول کو بشر اسماعیل دہلوی نے کہا، رسول کو بشر رشید احمد گنگوی نے کہا۔ کان کھول کر سن لیجئے، جس نے بھی رسول کو اپنی طرح کہا وہ اندھا ہے اندھا، جس نے رسول کو اپنی طرح کہا اس کی عقل مفلوج ہو چکی ہے۔ رسول بشر ہے اور ضرور ہیں لیکن عام بشر نہیں ہے بلکہ افضل البشر ہے۔ جہاں تمام انسانوں کی انسانیت ختم ہو جاتی ہے وہاں رسول کی بشریت رہنمائی کرتی ہے۔ رسول کو اپنی طرح بشر کہنے والے ذرا جبریل سے پوچھو اے جبریل تم نے آدم علیہ السلام کی گریہ زاری کو دیکھا، نوح علیہ السلام کی عظمت کو دیکھا، موسیٰ علیہ السلام کی جلال کو دیکھا، داؤد علیہ السلام کی کمال کو دیکھا، سلیمان علیہ السلام کی حکومت کو دیکھا، یوسف علیہ السلام کے حسن و جمال کو دیکھا، ایوب علیہ السلام کی صبر کو دیکھا، زکریا علیہ السلام کی خاموشی کو دیکھا، صدیق اکبر کی صداقت کو دیکھا، فاروق اعظم کی عدالت کو دیکھا، عثمان غنی کی سخاوت کو دیکھا، حضرت علی کی شجاعت کو دیکھا۔ کیا کسی کو محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرح پایا؟ تو جبریل اس طرح عرض کرتے ہیں یہی بولے سدرا والے، چمن جہاں کے تھالے سبھی میں نے چھان ڈالے تیرے پایا کا نہ پایا۔ پھر تم جبریل سے پوچھو اے جبریل تم نے کسی کو رسول کی طرح نہ پایا، کیا اپنے کو رسول کی طرح سمجھتے ہو یا رسول کو اپنی طرح سمجھتے ہو؟ تو جبریل جواب دیتے ہیں اے نادان ہوش سے بات کرنا، میں اپنے رسول کی طرح سمجھتا ہوں نہ رسول کو اپنی طرح سمجھتا ہوں۔ کیا تم کو معلوم نہیں ہے معراج کی رات جب سدرۃ المنتہا پر رک گیا رسول آگے بڑھنے لگے، اگر میں رسول کو اپنی طرح سمجھتا تو رسول کو آگے جانے سے روک دیتا اور کہتا یا حبیب اللہ آپ آگے نہ جائیں ورنہ میرے پر کی طرح آپ بھی جل جائیں گے۔ اگر میں رسول کو اپنی طرح سمجھتا جب رسول سدرا سے آگے بڑھے تو میں بھی بڑھ جاتا۔ اے نادان انسان سن، نہ میں رسول کو اپنی طرح سمجھتا ہوں نہ اپنے آپ کو رسول کی طرح جانتا ہوں۔ رسول آقا ہے میں تو غلام ہوں۔ آج جو یہ کہتے پھرتے ہیں کہ رسول بھی بشر ہیں اور ہم بھی بشر ہیں، آج سے 14 سال پہلے ابو جہل نے بھی یہی بات کہی تھی کہ رسول ہماری طرح بشر ہے۔ اگر فرق جاننا چاہتے ہو کہ ابو جہل کی بشریت اور رسول کی بشریت میں کیا فرق ہے تو خانہ کعبہ کا جائزہ لے لو، معلوم ہوگا کہ ابو جہل بھی انسان ہے لیکن جب کعبہ جاتا ہے تو کعبے میں رکھے بھوتوں کو سجدہ کرنے کے لیے جھک جاتا ہے، اور میرے نبی کعبے میں جاتے ہیں تو کعبے میں رکھے ہوئے بھوت میرے نبی کے قدموں میں جھک جاتا ہے۔ کفار مکہ کہا کرتے تھے اے محمد آپ رسول نہیں ہیں، آپ اللہ کے نبی نہیں، آپ اللہ کے پیغمبر نہیں ہیں، آپ اللہ کے بھیجے ہوئے نہیں ہیں، آپ اللہ کے مرسلین میں سے نہیں ہیں۔ حضور علیہ السلام کی قلب اطہر میں رنج پہنچا، کیا میں اللہ کا حبیب نہیں ہوں؟ کیا میں اللہ کا نبی نہیں ہوں؟ کیا میں اللہ کا پیغمبر نہیں ہوں؟ کیا میں اللہ کا حبیب نہیں ہوں؟ کیا میں اللہ کا محبوب نہیں ہوں؟ جواب میں خالق کائنات ارشاد فرماتا ہے یاسین اے میرے محبوب والقرآن الحکیم، قسم قرآن کی انک لمن المرسلین، بے شک تو رسول ہے اے میرے محبوب، میں قرآن کی قسم کھا کر کہتا ہوں بے شک تو رسول ہے۔ تجھے کوئی رسول مانے یا نہ مانے میں مانتا ہوں، تجھے کوئی نبی مانے یا نہ مانے میں مانتا ہوں، تجھے کوئی محبوب مانے یا نہ مانے میں مانتا ہوں، تجھے کوئی پیغمبر مانے یا نہ مانے میں مانتا ہوں۔ اے پیارے
تجھے کوئی حبیب مانے یا نہ مانے، میں مانتا ہوں اے میرے پیارے تجھے دنیا والے محبوب مانے یا نہ مانے، میں مانتا ہوں۔ یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، اے میرا محبوب قرآن کی قسم بے شک تو رسول ہے۔ قسم کھانے والا کون ہے؟ خالق کائنات۔ کس چیز کی قسم کھائی جا رہی ہے؟ قرآن کی قسم کھائی جا رہی ہے۔ خالق کائنات فرماتا ہے اے میرے محبوب آپ رنجیدہ خاطر نہ ہو، میں قرآن کی قسم کھا کر کہتا ہوں بے شک رسول ہے۔